عید الفطر کی 11 سنتیں۔ نمبر 1، صبح سویرے فجر کی نماز سے آبرو زینت کرنا، مطلب تیار ہونا۔ نمبر 2، مسواک کرنا۔ نمبر 3، غسل کرنا۔ نمبر 4، شریعت کے حدود پہ رہتے ہوئے زیب و زینت کرنا۔ نمبر 5، خوشبو لگانا۔ نمبر 6، عیدگاہ جانے سے پہلے کوئی میٹھی چیز کھانا۔ نمبر 7، جلد از جلد عیدگاہ پہنچنا۔ نمبر 8، عیدگاہ پہلے جانا اور واپسی میں دوسرا راستہ تیار کرنا۔ نمبر 9، صدقہ فطرہ نہیں دیا تو عیدگاہ جانے سے پہلے اس کو ادا کرنا۔ نمبر 10، عید کی نماز عیدگاہ پہ پڑھنا۔ نمبر 11، عید کی نماز پڑھتے ہوئے جائے تو یہ تکبیر تشریح آہستہ پڑھنا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ والحمد۔